पहली कौम के अंदर 3 लोग थे। फरमाया एक था गंजा, एक था अंधा, एक था कोड़ी। कोड़ी की फिर अल्लाह ताला ने उन लोगों की आजमाइश लेना चाहिए, अल्लाह ने उन्हें आजमाना चाहा तो एक फरिश्ता इंसान की शक्ल में कोड़ी के पास भेजा और कोड़ी से कहा कि तू बता कि क्या तू चाहता है, हैं क्या तेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है। कोड़ी कहता है मेरी ख्वाहिश ये है कि मेरी जिल्द ठीक हो जाए, मुझसे लोग नफरत करते हैं, मुझे खूबसूरत जिस्म मिल जाए। अब क्या वो फरिश्ता दुआ करता है, अल्लाह उसे खूबसूरत जिस्म अता कर देता है। फिर फरिश्ता कहता है और तेरी ख्वाहिश क्या है, कौन सी चीज तू पसंद करता है, माल में क्या चाहता है। वो कोड़ी कहता है जो अब सही हो चुका है, मुझे ऊँटनी पसंद है। बस क्या है, फरिश्ता दुआ करता है, अल्लाह पाक उसे उसके लिए ऊँटनी का इंतजाम कर देता है जो कि 10 महीने की हामिला थी। अब क्या है, ये फरिश्ता दूसरे के पास जाता है जो था गंजा, उसके पास जाता है और उससे पूछता है कि तेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है, तू ख्वाहिश क्या रखता है, मुझे ख्वाहिश के बारे में बता। वो गंजा कहता है मेरी ख्वाहिश ये है कि अल्लाह ताला मुझे बाल अता फरमा दे, मेरे चेहरे को खूबसूरत कर दे, लोग मुझे घिन करते हैं, मेरे सर पर बाल नहीं, मैं बदसूरत लगता हूँ। फरिश्ता दुआ करता है अल्लाह इसे बाल अता फरमा, उसके बाल आ जाते हैं। फिर फरिश्ता कहता है उससे और तेरी क्या ख्वाहिश है। वो कहता है मेरी ख्वाहिश ये है कि अल्लाह ताला मुझे गाय दे दे, उसे गाय की पसंद थी। और फरिश्ता दुआ करता है अल्लाह ताला उसके लिए एक हामिला गाय का इंतजाम कर देता है, एक ब्याने वाली गावन गाय का इंतजाम कर देता है। फिर ये फरिश्ता जाता है अंधे के पास फरिश्ता जाता है, वो कहता है तेरी क्या ख्वाहिश है। वो कहता है मेरी ख्वाहिश है कि अल्लाह मुझे आंखें दे दे, मैं दुनिया को देखूं, दुनिया की सैर करूं, मैं तो दुनिया से महरूम हो चुका हूं। फरिश्ता दुआ करता है, अल्लाह उसे आंखें दे देता है, वो देखने लग जाता है। फिर पूछता है तेरी ख्वाहिश क्या है। वो अपनी ख्वाहिश बकरियों की जाहिर करता है, अल्लाह पाक उसे बकरी का इंतजाम कर देता है और फिर ये फरिश्ता चला जाता है। अब क्या हुआ, गंजे के पास कोड़ी के पास है ऊँटनी, गंजे के पास है गाय, अंधे के पास है बकरी। ये सब ब्याती हैं, ऊँटनी भी ब्याह जाती है, गाय भी ब्याह जाती है, बकरी के भी बच्चे होते हैं। इनका रेवड़ फैलता है, इतना रेवड़ फैलता है कि बस्तियां मतलब क्या है बाड़े के बाड़े भर जाते हैं। अल्लाह इन्हें बरकत अता फरमाता है। अब कुछ दिनों के बाद एक साइल आता है और साइल क्या कहता है, साइल आता है सबसे पहले साइल आता उस कोड़ी के पास जो पहले कोड़ी था, उस जैसी शक्ल बनाकर कोड़ी उस फरिश्ता अल्लाह ताला फरिश्तों को भेजता है आजमाने के लिए कि अब जाओ इनके पास दौलत आ गई, इनके पास शोहरत आ गई, इनके पास माल आ गया, अब इन्हें आजमाओ, इस कोड़ी को आजमाओ, इस गंजे को आजमाओ, इस क्या है अंधे को आजमाओ। अब क्या होता है, फरिश्ता उस कोड़ी की शक्ल इख्तियार करके आता है और कोड़ी के पास आता है जो कि अब सही सलामत हो चुका है, एक बड़ा सेठ हो चुका है और अर्ज करता है ए अमीर, ए नवाब, ए पैसे वाले, ए मालदार मेरी मदद कर, मैं गरीब हूँ, मेरा जिस्म खराब है, लोग मुझसे नफरत करते हैं, लोग मुझसे दूर भागते हैं, मेरी मदद कर, मुझे पैसे की हाजत है, तू मेरी सपोर्ट कर। अब क्या है, जो कोड़ी होता है वो उससे घिन करता है, कहाँ से आ गया, इसको हटाओ, दूर हटाओ। वो घिन करता है उससे और पैसे के लिए कहता है यार मेरे तो खर्चे खुद के खर्चे बहुत है, मैं तुम्हारी कहाँ से मदद करूं, मैं तुम्हें कहाँ से पैसा दूं, मेरे खुद के हुकूक बहुत हैं। अल्लाह अकबर। वो फरिश्ता कहता है जो कि एक कोड़ी की शक्ल के अंदर फरिश्ता कहता है जो कि एक फकीर की शक्ल में है। वो कहता है क्या, हाँ मुझे याद आ रहा है, मैं तुम्हें जानता हूँ, क्या तुम वो तो नहीं जो कि पहले कोड़ी थे, अल्लाह ने तुम्हें सही कर दिया, तुम्हें माल दिया और फिर अब तुम ये ऐसी बातें कर रहे हो। कोड़ी इस बात का इनकार कर देता है कि मैं कोड़ी नहीं था, ये माल तो मेरी विरासत है, दादा से मेरे बाप के पास, बाप से मुझे विरासत में मिला, अरे ये मेरी मेहनतों का नतीजा है, मैं ना कोई कोड़ी था, ना मेरा बाप कोड़ी, ना दादा कोड़ी, ना अजीज कोड़ी, कोई कोड़ी नहीं था, किसी को कोई कोड़ नहीं था। तुम्हें किसने कह दिया मुझे कोड़ था, अरे ये तो सब क्या है मेरा अपना माल है, मेहनत की कमाई है, ये तो बाप की विरासत है जो मुझे मिली है। अल्लाह अकबर। वो फरिश्ता अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं अल्लाह, और कोड़ी से उससे कहता है जो सेठ जो कि पहले कोड़ी था, अगर तू सच बोल रहा है, अगर तू झूठ बोल रहा है तो अल्लाह तुझे वैसा ही कर दे जैसे पहले था। अब क्या है, वो कहकर चला जाता है, फिर अल्लाह का अज़ाब आता है, अल्लाह का गज़ब जोश में आता है। फिर क्या होता है, उसके तमाम रेवड़ ख़त्म हो जाती हैं, वो फिर पहले की तरह बीमार हो जाता है, कोड़ी बन जाता है। अल्लाह अकबर। अब ये फरिश्ता दूसरे के पास जाता है, गंजे के पास जाता है,
اب یہ دوسرا پھر یہ فرشتہ گنجے کے پاس جاتا ہے، اپنی شکل اسی کی طرح بنا کر، جیسے کہ پہلے گنجا تھا، ایک عجیب و غریب شکل بنا کر، اور کہتا ہے اے فلاں بن فلاں میری مدد کر، میں غریب آدمی ہوں، لوگ مجھ سے گھن کرتے ہیں، میرے سر پر بال نہیں ہیں، میں بدصورت ہوں، تم میری تھوڑی سی مدد کر دو۔ وہ گنجا کہتا ہے میرے تو خود کے بہت حقوق ہیں، میں تمہاری کیا مدد کر سکتا ہوں، جاؤ آگے کسی دروازے پر جاؤ، میں تمہاری کیا مدد کر سکتا ہوں، میرے پاس پیسہ کہاں ہے۔ اب وہ کیا فرشتہ اس سے بھی ویسی باتیں کرتا ہے کہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ تم بھی پہلے میری طرح تھے، میری طرح گنجے تھے، میری طرح بدشکل تھے، میری طرح بدصورت تھے، لیکن اللہ نے تمہیں خوبصورت بنایا، تمہیں دولت عطا فرمائی، تمہیں شہرت عطا فرمائی، تمہیں گائے کی ریوڑ دی، تمہیں گائے کی تمہیں نعمت عطا فرمائی، آج تم امیر بن گئے، مالدار بن گئے ہو، ایسی باتیں کر رہے ہو۔ گنجا کہتا ہے نہیں ایسے تو نہیں ہوا، میں تو امیر ہی ہوں، میں سے محنت کی کمائی ہے، مجھے کسی کے مطلب دعا کا نتیجہ نہیں ملا ہے۔ اللہ اکبر۔ وہ فرشتہ دعا کا وہ فرشتہ کہتا ہے اس گنجے سے اگر تو اپنی بات میں جھوٹا ہے تو اللہ تجھے پہلے کی طرح کر دے، جھوٹا ہے تو پہلے کی طرح کر دے، کہ اگر چلا جاتا ہے اس کی بھی بکریاں پکڑے تباہی آ جاتی ہے، یہ پھر بدصورت بن جاتا ہے۔ اب یہ فرشتہ آزمائش کے لیے اندھے کے پاس جاتا ہے جو کہ پہلے اندھا تھا، اب صحیح ہو چکا ہے، پیسے والا ہو چکا ہے، دولت والا ہو چکا ہے، شہرت والا ہو چکا ہے، خادم اس کے پاس ہے، لونڈی اس کے پاس ہے، غلام اس کے پاس ہے، محل اس کے پاس ہے، دستک دیتا ہے، اے فلاں بن فلاں، میں اس کی اس طرح شکل میں جاتا ہے، اندھا بن کر جاتا ہے، آنکھوں سے روشنی غائب کر کے جاتا ہے کہ میری تم مدد کرو، میں اندھا ہوں، میں بے سہارا ہوں، کما نہیں سکتا، مجھے کچھ پیسے دے دو، میری مدد کر دو، مجھے کوئی رہنے کے لیے جگہ دے دو، اللہ تمہارا بھلا کرے گا۔ اللہ اکبر۔ وہ اندھا جب باتیں سنتا ہے کہ یہ تو اسے اپنے پرانا وقت یاد آ جاتا ہے کہ میں بھی اندھا تھا، میں بھی بھیک مانگتا تھا، لوگ مجھے دھتکارے دیتے تھے، مجھ سے دور بھاگتے تھے۔ اللہ اکبر، رونے لگ جاتا ہے، آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں، عرض کرتا ہے اے سائل، یہ میرے رب کا فضل ہے، میرے رب کا کرم ہے، میں تو اندھا تھا، ڈھوکروں پر جی رہا تھا، لوگ مجھ سے نفرت کرتے تھے، مجھے ٹھوکرے مارتے تھے، مجھے لوگوں نے لا تعلق کر دیا تھا، بیٹے نے مجھے چھوڑا، بھائی نے مجھے چھوڑا، عزیزوں نے مجھے چھوڑا، مجھے لاوارث کا بھٹکتا پھر رہا تھا، لیکن میرے رب نے مجھے ساتھ دیا، میرے رب نے میرا ساتھ دیا، میرے رب نے مجھ پر کرم دیا۔ ان اللہ مع الصابرین۔ میں بھی اسی طرح تھا۔ اے پیارے، اے آنے والے ساحل، جہاں جتنا تجھے مال لینا ہے، بکریاں لے لے، جتنی مرضی بکریاں لے لے، جتنا کچھ لے لے، یہ میرا نہیں، میرے رب کا فضل ہے، میرا نہیں، میرے اللہ کا کرم ہے، میں کون ہوتا ہوں؟ یہ تو اللہ کا شکر ہے، اللہ نے مجھے اس قابل کر دیا، ورنہ میں تو در کی ٹھوکر کھانے والا تھا، میں تو بھیک مانگنے والا تھا، آنکھوں سے اندھا تھا، کوئی بھی مجھے اپنانے کے لیے نہیں تھا، لیکن رب نے مجھے اپنے کرم سے نوازے، دولت اللہ کی، یہ شہرت اللہ کی، یہ نعمت اللہ کی، اور اللہ نے تجھے بھیجا، یہ گویا کہ سب تیرا مال ہے، جتنا تجھے لینا ہے لے لے، جتنے دن تجھے رہنا ہے رہے، بس میں تو تیرا خدمت گزار بن کر رہوں گا۔ اللہ اکبر۔ وہ فرشتہ کہتا ہے تیرا مال تجھے مبارک ہو، تیرا مال، اللہ تیرے مال میں برکت فرمائے، میں کوئی اندھا نہیں ہوں، میں کوئی مجبور نہیں ہوں، میں ایک فرشتہ ہوں، مجھے کھانے کی حاجت نہیں، مجھے پہننے کی حاجت نہیں، مجھے پینے کی حاجت نہیں، مجھے رہنے کی حاجت نہیں، مجھے مال کی ضرورت نہیں، میں تو ایک فرشتہ ہوں۔ اللہ نے مجھے آزمائش کے لیے تیرے پاس بھیجا تھا، تیرے کو جو ساتھی تھے، ایک کوڑی تھا، ایک گنجا تھا، انہوں نے اپنے مال پر گھمنڈ کیا، اپنی پچھلی باتوں کو بھول گئی، اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی، اللہ کی نعمتوں کو بھول گئے، انہوں نے جھوٹ بولا، گنجے نے بھی جھوٹ بولا، کوڑی نے بھی جھوٹ بولا، اللہ نے اس سے تمام نعمتیں لے لی اور انہیں پھر پہلے کی طرح کر دیا۔ لیکن اللہ کا شکر ہے، اللہ نے تجھے بچا لیا، کیونکہ تو نے ناشکری نہ کی، تو نے اللہ کی خلاف ورزی نہ کی، اپنی آخرت کو یاد کیا، اپنے پہلی زندگی کو یاد رکھا، اور تو نے سائل کی مدد کے لیے دل کے دروازے کھول دیے۔ ٹھیک ہے نا؟ تیرا مال تجھے مبارک ہے، کیونکہ تو رب کا شکر گزار بندہ ہے، اللہ تجھے نعمت عطا فرمائے گا۔ اسی لیے تو قرآن پاک میں اللہ ارشاد فرماتا ہے فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ۔ تم میرا ذکر کرو گے، میں تمہارا چرچا کروں گا۔ کوئی بندہ اگر دنیا کے اندر ایک بار کہہ دے یا اللہ، یا رحمان، یا قہار، یا جبار، اے اللہ، اللہ کی رحمت 10 مرتبہ پکار کرتی ہے، یا عبدی،
اے میرے بندے، بندہ کہتا ہے میں اللہ پریشانی میں ہوں، میں مصیبت میں ہوں، اللہ فرماتا ہے میں تیرے اوپر رحمت نازل کرنے کے لیے ہوں، مجھ سے مانگ تو صحیح، آ تو صحیح۔ ارے توبہ کے دروازے کھلے ہیں تو قریب تو آ، میری رحمت تجھ سے 10 قدم تیز دوڑ کر تیرے پاس جائے تو قریب تو آ۔ بندہ روئے تو صحیح اللہ کی بارگاہ میں، بندہ تو روتا ہے، وکیلوں کے پاس بندہ رو رہا ہے، جج کے پاس بندہ جا کر رو رہا ہے، پولیس کے پاس جا کر بندہ رو رہا ہے، انسپکٹر کے پاس بندہ جا کر رو رہا ہے، پردھان کے پاس جا کر رو رہا ہے، منتری کے پاس جا کر رو رہا ہے، لیکن نہیں رو رہا، اللہ کے پاس نہیں رو رہا۔ اے دوسروں کے پاس ٹھوکر کھانے والے، تو اللہ کی بارگاہ میں آ، مسجدوں میں آ، اللہ کی بارگاہ میں آ، اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا، مالک کی بارگاہ میں گڑ گڑا۔ اگر تو اس بارگاہ میں گڑ گڑائے گا، اللہ تجھے دوسروں کے پاس رونے سے بچا لے گا۔ اللہ کی بارگاہ میں رو، اللہ سے مانگ، اللہ سے مانگے گا، اللہ تجھے کیا ہے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے گا، جانے کی ضرورت نہیں کسی کے پاس، اللہ خود برکت عطا فرمائے گا۔ اسی لیے تو کہا ہے کر جوانی میں عبادت کاہلی اچھی نہیں، گر بڑھاپا آ گیا تو کچھ بات بن پڑتی نہیں۔ جوانی میں عبادت کرو، جوانی میں اللہ کا ذکر کرو، جوانی میں تذکرہ کرو خدا کا۔ اگر تم ایک بار اللہ کا ذکر کرو، اللہ یا اللہ، اللہ کی 10 مرتبہ رحمت پکار، یا عبدی، اے میرے بندے بتا تجھے کیا چاہیے، تجھے دولت چاہیے میرے در سے ملے گی، شہرت چاہیے میرے در سے ملے گی، تجھے سکون چاہیے میرے در سے ملے گا، بیٹا چاہیے، بیٹی چاہیے، اولاد چاہیے، بیوی چاہیے، یہ تمام چیزیں چاہیے میرے در سے ملیں گی۔ تو مانگ تو صحیح، آ تو صحیح دربار میں بڑا رحیم ہوں، میں کریم ہوں۔ اللہ گناہوں کو دیکھتا ہے لیکن عذاب نہیں کرتا، بھلا بتاؤ اس سے بڑھ کر اور کریم ہو کون ہوگا؟ اللہ تو رحمت کے دروازے کھولے، بندہ آئے تو صحیح قریب، بندہ قریب تو آئے، اللہ کی طرف جھکے تو صحیح، اللہ تو کیا ہے پوری دنیا کو اس کے سامنے اس قدموں میں ڈال کے رکھ دے۔